اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسٹوڈنٹس کے ایک سوال آپ کو بتاؤں کہ اب بتائیں کہ ایسا کون سا انٹرویو ہے جس انٹرویو کے بعد کسی آدمی نے سب سے بڑی تنخواہ لی ہو. تو آپ کہیں گے سندر بجائی کا جو کہ گوگل کا سی ای او ہے اور انڈین ہے. بڑی بات ہے, دنیا کی سب سے بڑی کمپنی گوگل اور اس کا جو سی ای او ہے وہ انڈین ہے. پاکستان نہیں ہونا چاہیے تھا لیکن انڈین ہے, کیونکہ پاکستان کے لوگ محنت کرتے نہیں ہیں ایک بات, اور اس کی جو سیلری ہے وہ تقریباً 3.5 کروڑ پلس پر ڈے ہے. تقریباً کوئی 4.25 کروڑ روپے پر ڈے وہ سیلری دیتا ہے. اچھا, اس سے انٹرویو میں پوچھا کیا گیا تھا کہ اسے پوچھا گیا تھا کہ اپنی زندگی کا سب سے بڑا فیلیور بتائیں اور یہ بھی بتائیں کہ اس فیلیور سے کیسے باہر نکلے. تو اس نے بتایا کہ میں شروع میں, چونکہ میں غریب تھا اور غریب آدمی ہر کام خود کرتا ہے, تو میں اپنا کام ہر کام خود کیا کرتا تھا, دوسروں پہ ٹرسٹ نہیں کرتا تھا, اپنا کام خود کرتا تھا, ٹیم کی بجائے ٹیم سے کام لیتے ہیں. جیسے جب ٹیم سے کام لیتے ہیں تو اپنا کام ٹیم کو بتاتے ہیں, اپنے راز ٹیم کو دیتے ہیں اور پھر ان سے کام لیتے ہیں. تو میں کہتا میں ٹیم کا قائل نہیں تھا, ٹیم میکنگ نہیں کرتا تھا, خود کرتا تھا, اس لیے کام بڑا لمیٹڈ رہتا تھا. کیونکہ جب کام ٹیم میں ہوتا ہے تو اس میں ظاہر بات ہے کہ برکت ہوتی ہے اور زیادہ ٹو ہیڈز آر بیٹر دین ون ہوتا ہے. تو لوگوں سے کام جب لیتے ہیں تو آپ زیادہ کام لے لیتے ہیں, خود کام کر دیتے ہیں کریں گے تو لمیٹڈ کام کریں گے. تو کہنے لگا جب تک میں خود کام کرتا رہا اور خائف رہا تو میں ہمیشہ لمیٹڈ رہا. جب میں نے ٹیم میکنگ شروع کی, لوگوں سے کام لیا, تو میں بہت زیادہ کامیاب ہو گیا. میری زندگی کا سب سے بڑا فیلیور یہ تھا کہ میں لوگوں پہ ٹرسٹ نہیں کرتا تھا اور خود کام کیا کرتا تھا, اور یہ کسی وجہ میں لمیٹڈ تھا. اور جب میں باہر کیسے آیا کہ میں نے موٹیویشن پڑھی, مینجمنٹ پڑھی, تو میں نے لوگوں پہ ٹرسٹ کرنا شروع کیا, ٹیم بلڈ کرنا شروع کی, ٹی ای اے ایم ٹوگیدر ایفرٹ اچیو مور کے کانسیپٹ پہ آیا. تو میں اس بحران سے, اس فیلیئر سے باہر نکلا. جو فیلیئر تھا جو ٹرسٹ نہ کرنا, اس سے میں باہر آ گیا اور آج میں کامیاب ہوں. اور آج واقعی بہت کامیاب ہے, تالیاں بجائیں بورڈ نے گوگل کے, اور آج وہ 4.25 کروڑ روپے لیتا ہے سندر بجائی انڈین.